जब सास ने आकर जनाब याकूब अलैहिस्सलाम को यूसुफ अलैहिस्सलाम की खबर दी तो वो बहुत खुश हुए और जल्दी से उठकर इसको अपनी गोद में ले लिया और पूछने लगे, ये तो मुझे बताओ कि मेरा यूसुफ इस वक्त कहाँ है। वो बोला कि यूसुफ को हमने मिस्र में पाया है और मुल्क के मिस्र के बादशाह हैं। बिन्यामीन और दूसरे भाई भी इनके पास मौजूद हैं और अच्छी तरह आराम में हैं, और मेरे पीछे यहूदा भी आ रहे हैं और वो अपने हमरा हजरत यूसुफ का कुर्ता लेकर आ रहे हैं। और हजरत यूसुफ ने चलते वक्त ये ताकीद फरमाई थी कि ये कुर्ता मेरे बाप के मुंह पर डाल दीजिएगा, अल्लाह ताला के हुक्म से इनकी आंखें ठीक हो जाएंगी, लिहाजा वो कुर्ता लाकर आपके मुंह पर डालेंगे ताकि आपकी बीनाई ठीक हो जाए। एक बात की और भी उन्होंने ताकीद की थी कि सब अहले बैत को यहाँ ले आओ। ये सुनकर जनाब याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, बहुत अच्छा, इसमें कोई मजाका नहीं, लेकिन मुझे ये तो बताओ कि मेरा यूसुफ इस वक्त किसके दीन पर है? अपने बाप दादा के दीन पर है ये उसने ये दीन छोड़ दिया? मुझे तो इस बात का बहुत ज्यादा खदशा है। इसने कहा कि वो अभी तक अपने बाप दादा के दीन पर कायम है। ये बात सुनकर जनाब याकूब अलैहिस्सलाम बहुत ज्यादा खुश हुए और उठकर मस्जिद में चले गए और मस्जिद में जाकर 2 रकत नमाज शुक्राना की अदा की और तमाम कनान के लोग बहुत ज्यादा खुश हुए। थोड़ी ही देर में यहूदा भी याकूब अलैहिस्सलाम के पास आ पहुंचे और आते ही यहूदा ने वो पिराहन जो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने दिया था याकूब अलैहिस्सलाम के मुंह पर डाल दिया। इस पिराहन के डालने की ही देर थी कि आंखें जनाब याकूब अलैहिस्सलाम की ठीक हो गईं और वो हर चीज को देखने लगे। फिर इस पर अपने बेटू से कहने लगे, हमने तुम्हें कहा ना था कि मुझे यूसुफ के पिराहन की खुशबू आ रही है। जैसा कि अल्लाह ताला ने भी इस चीज का जिक्र कुरान पाक में कुछ इन अल्फाज में किया है और इसका तर्जुमा कुछ यूं है, बस आया खुशखबरी लाने वाला तो इसने डाल दिया इस कुर्ते को ऊपर मुंह के और वो नाबीना थे और ठीक हो गए। अलगार्थ हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बाद रुखसत करने के साथ के अपने 3 भाइयों को और भी रुखसत किया और इनको अच्छे अच्छे उम्दा कपड़े चुन चुन कर और हर भाई को अलहदा अलहदा देकर अहले कनान के लिए 1000 ऊंट, माबोज गंदम के किस्म किस्म की खाने वाली चीजें, अच्छे अच्छे घोड़े बतौर हदिया बाप के पास भेजे ताकि तमाम अहले कनान को हिस्सा मिल सके और तमाम अहले कनान मेरे बाप के हक में दुआ करें। ये चीजें कई दिन के बाद शहर कनान में पहुंच गईं। फिर इसके बाद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम तमाम अहले बैत को लेकर मिस्र के करीब पहुंचे। इस खबर को सुनकर बादशाह रेयान बहुत खुश हुआ और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा कि अब बहुत शुक्र है उस अल्लाह का कि जिसने तुम्हें तुम्हारे वालिदैन से मिलाया और तमाम अहले बैत से तुम्हारी मुलाकात हुई और जितना माल पहले सबके वास्ते तुमने अपने वालिद बुजुर्गवार के पास भेजा था हम इससे बहुत ही खुश हुए और भी इतना माल खजाने से लेकर अदाए शुक्र में फकीरों और मुताजों को खैरात करो। फिर रेयान ने भी हदिया खास हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के वास्ते भेजा। इसके बाद यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तमाम अहले मिस्र को दिबाए रूमी से आरास्ता करें, मकानात नए नए जुदागाना तैयार हूँ। बस हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम माँ अपने लश्कर बादशाहत के मिस्र से निकल गए। 2 मंजिल आगे बाप के इस्तकबाल को आए। इधर जनाब याकूब अलैहिस्सलाम का ये हाल था कि जब रास्ते में किसी से मुलाकात होती तो इससे पहले यही दरियाफ्त करते कि बताओ मेरा यूसुफ कहाँ है, क्या तुम लोगों ने उसे देखा है या नहीं। वो लोग इसके जवाब में कहते कि वो हम लोगों में कैसे हो सकते हैं, लोग तो इनके गुलाम हैं। चनाचा इसी रास्ते में तकरीबन 80 सवार ऊंट पर से गुजरे और इन सब से जनाब याकूब अलैहिस्सलाम ने यूसुफ अलैहिस्सलाम का हाल दरियाफ्त किया। इसके बाद हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम बाज़ाते खुद नहायत बाहिशमत दबदबा लश्कर लेकर आप पहुंचे। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम इस शतर की अमारी पर तशरीफ लाए जो हजरत यूसुफ ने खास अपने वालिद मोहतरम के वास्ते भेजा था। चनाचा रास्ते में बाप बेटे से मुलाकात हो गई और बाज़ तफसीरों में लिखा है कि बादशाह मिस्र ने यूसुफ अलैहिस्सलाम से कह दिया था कि जब अपने वालिद बुजुर्गवार से मुलाकात हो तो तुम अपने घोड़े से नीचे न उतरना। अगरचा अपने बाप की ताजीम वाजिब है लेकिन बादशाहों का प्यादा होना मुनासिब नहीं। तब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ये बात सुनकर ये तजवीज अमल में लाए कि बादशाह रेयान के हुक्म की भी तामील हो जाए और अपने वालिद मोहतरम बुजुर्गवार की ताजीम भी बचा लाऊं। तो वो एक मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए जा उतरे। इसके बाद वो फौरन मुशाहिदे में गए और गायब से एक निदा आई, ऐ यूसुफ, जो जिसका मोहब्बत जानी होता है तो इसकी माँ जैसी मोहब्बत होती है। ये बात सुनते ही हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जाना कि ये हदायत अल्लाह ताला की जानब से है और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखते ही अपनी सवारी से उतर पड़े
اور محبت و تعظیم سے یوسف کو اپنی اماری پر اٹھا لیا اور پھر دونوں مل کر بہت روئے اور یہ حال دیکھ کر تمام اہل لشکر بھی رویا اور ان کے رونے سے سب بھائی اور تمام لشکر پیادہ مصر میں آئے۔ خبر ہے کہ جناب یعقوب علیہ السلام لشکر میں یوسف کے آئے اور ان میں نشان جتنے تھے وہ سب پست ہوئے اور حضرت یعقوب علیہ السلام کا سر سب سے بلند ہوا۔ یہ دیکھ کر سب حیران و متحجب ہوئے اور اسی اثنا میں دیکھا گیا کہ حضرت یعقوب علیہ السلام ہنستے تھے اور یوسف علیہ السلام روتے تھے۔ کبھی یوسف علیہ السلام ہنستے تھے تو یعقوب علیہ السلام روتے تھے۔ اتنی محبت کہ کسی نے روح زمین پر شاید آج تک نہ کی ہو۔ اتنی محبت کہ باپ نے رو رو کر بیٹے کے لیے آنکھیں گوا دی۔ اس میں ایک اشارہ ہے جو کہ در حقیقت عاشقانہ کہلاتا ہے، یعنی کبھی عاشق روتے ہیں تو معشوق ہنستے نظر آتے ہیں اور کبھی معشوق روتے ہیں تو عاشق ہنستے نظر آتے ہیں۔ پھر اس کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے تمام اہل بیت کو لے کر اس قصر معلا میں جا اترے جو کہ خاص یعقوب علیہ السلام کے لیے بنایا گیا تھا۔ یوسف علیہ السلام نے اپنے ماں باپ کو لے کر شاہی تخت پر بٹھا دیا جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اور اس کا ترجمہ کچھ یوں ہے، اور بلندی پر تخت شاہی کے اپنے ماں باپ کو بٹھایا اور پھر سب کے سب بھائی اس کے آگے سجدہ تعظیمی میں گر گئے۔ یہ سجدہ تعظیمی اس وقت کی شریعت میں جائز تھا، اب منع کر دیا گیا ہے۔ کہیں یہ نہ ہو ویڈیو دیکھنے والے بھی کسی انسان کے سامنے سجدہ کرنے لگے۔ سجدہ کرنا پہلے شریعت میں جائز تھا، ہماری شریعت محمدی میں منسوخ ہو چکا ہے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ سجدہ کرنا بالکل سراسر غلط ہے۔ آج کل جو آپ لوگوں نے ایک نیا رواج بنا رکھا ہے کہ درباروں میں جا کر سجدہ کرتے ہیں، خدارا ایسا نہ کیجیے، اللہ تعالیٰ کو خوف کیجیے۔ شریعت محمدی میں کسی انسان کو سجدہ کرنا سراسر غلط ہے اور اس چیز کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس طرح بیان کیا ہے، وَإِنَّ الْمَسَاجِدَ اللَّهِ، یعنی کہ تحقیق مساجد اللہ تعالیٰ کی ہی ہیں جن میں سجدہ کرنا اللہ کو ہی سجدہ کرنا ہے، سوائے اس کو کسی کو سجدہ نہیں کیا جا سکتا۔ اس آیت سے آپ کو معلوم ہو گیا ہوگا کہ سجدہ صرف اللہ تعالیٰ کو جائز ہے، کسی انسان کو سجدہ تعظیمی نہیں کیا جا سکتا، اور اگر کیا بھی جا سکتا تھا تو وہ پہلے تھا، جیسا کہ حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے میں بہنوں سے نکاح جائز تھا، پھر وہ موقوف کر دیا گیا۔ اسی طرح سے یہ سجدہ تعظیمی کا حکم پہلے تھا مگر شریعت محمدیہ میں ہمیشہ کے لیے موقوف کر دیا گیا ہے۔ بعض حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے ابا جان، یہ وہی خواب ہے جو میں نے دیکھا تھا کہ آفتاب اور مہتاب اور 11 ستارے مجھ کو سجدہ کرتے ہیں، کہ آفتاب اور مہتاب اور 11 ستارے مجھ کو سجدہ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے وہی میرا خواب سچا کر دیا۔ بعد اس کے دوسرے دن تمام اہل مصر نے اپنے اپنے ہدیے نذرانے جناب یعقوب علیہ السلام کو پیش کیے جو در حقیقت حساب اور گنتی سے باہر ہیں۔ وہ سب مال حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے آئیوں کو دے ڈالا۔ پھر ریان بن ولید بھی یعقوب علیہ السلام کو دیکھنے آیا۔ خدا کے فضل و کرم سے ان کی محبت کی برکت سے وہ دین اسلام سے مشرف با اسلام ہوا۔ پھر اس کے کئی لوگ آئے اور مشرف با اسلام ہوئے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کو جو دیکھنے جاتا اس کو ایک عجیب قسم کا نور ان کی پیشانی پر چمکتا ہوا دکھتا اور وہ نہایت ہی مطہر ہوتا، پھر وہ دین اسلام قبول کر لیتا۔ اس کے بعد ریان بن ولید نے جناب یعقوب علیہ السلام سے پوچھا، اے حضرت کیا یوسف آپ ہی کے صاحبزادے ہیں؟ وہ بولے جی ہاں، یہ میرے ہی بیٹے ہیں۔ تب بادشاہ ریان نے کہا کہ میں ان سے بہت خوش ہوں اور میں نے ہی اس خوشی میں اپنی سلطنت کا کل اختیار ان کو دے دیا ہے۔ یہ سن کر یعقوب علیہ السلام نے فرمایا کہ اے ریان، یہ سب اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے، اسی کو کل جہان کا اختیار ہے۔ راویوں نے روایت کی ہے کہ اس وقت بادشاہ کے گھر میں 7 چکیاں نگین طلائی تھیں اور ہر ایک چکی وزن میں 5000 من کی تھی۔ ایک دن حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاؤں میں ایک چکی کی ٹھوکر لگی تھی۔ یہ دیکھ کر یوسف علیہ السلام نے آ کر اسی چکی کو اٹھا کر پھینک دیا اور یہ قوت حضرت یوسف علیہ السلام کو نبوت کے سبب حاصل ہوئی تھی۔ اب میں چاہتی ہوں کہ حضرت یوسف علیہ السلام کا مختصر سا آپ کو نیکسٹ جو اس کا پارٹ رہتا ہے وہ بتاؤں تاکہ آپ کو آسانی ہو۔ ویڈیو دیکھنے والوں سے میری گزارش ہے کہ پلیز آپ اس ویڈیو کو لائک کر کے شیئر کیجئے اور کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیجئے گا۔ الغرض حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے دریائے نیل کے کنارے پر اپنے رہنے کے واسطے عمارتیں بنوائیں
اور پھر وہیں سکونت اختیار کر لی۔ روایت یوں کی جاتی ہے کہ ایک دن یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹے یوسف علیہ السلام سے پوچھا کہ آپ جانتے تھے کہ میں کنعان میں ہوں، تو کیوں تم نے مجھ کو اپنے حال سے خبر نہ دی؟ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے باپ سے مؤدبانہ عرض کی، ابا جان، میں نے بہت سے خطوط آپ کی خدمت میں لکھے اور سب کے سب اس وقت میرے پاس ایک صندوق میں رکھے ہوئے ہیں، اور کہا کہ جب میں آپ کو خط لکھ کر بھیجنے کا قصد کرتا تو اسی وقت جبرائیل امین آتے اور مجھ کو بھیجنے سے منع فرما دیتے اور مجھ سے یہ فرمایا کرتے تھے کہ اے یوسف، اللہ فرماتا ہے کہ ابھی تمہاری ملاقات کا وقت نہیں آیا اور ابھی کچھ عرصہ باقی ہے، اب تم اس وقت یہ اپنے والد بزرگوار کو مت بھیجو۔ یہ سن کر حضرت یعقوب علیہ السلام کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے،